فرینڈز کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک ہو تو اسانی ڈیری وڈی پی کٹی جائی پی اسا ہن ایک تھریشر لئی کھڑے ہیں سب جگہ نے تو تھریشر رات ساری تھریشر خراب تھی گئی ہن اسا سریلے بئی تھریشر چیک ہیں پولی چینا پہ جا دیکھ لوں تو سب اسا بھی ہے تھی موت گئی اے ہن پولی چینا پہ تے اے دیکھو اے تھریشر چل دی پی موٹر لے دا کھڑے بندہ یہ ٹریکٹر کا ڈرائیور ہے یہ پولی چاہیے آدھے جان یہ ہوں سیدھی تک دکھے سو تھریشر کے بچ ویسی یہ سیدھی تھریشر ہے تک بھوں ڈگے نے بھوں نکلتا پہ دانے دکھے سو دانے نکلتے پہ ڈیڑھ کلو دانے آتے پہ یہ بھوں نکلتا پہ سارا بھوں یہ موٹر لگتی پی پولی چاہتا پہ جوان سائیں پولی چاہتے ساری رڑ پی تو دیکھو سارے ختم تھی گئے بس ایک یہ راندی پی ساری یہ چاہتا پہ بولی ماشاءاللہ دانا ساڑے چنگا آنا پہ چاہ چاہ ہمت کر یار ودے بولے بادشاہ وا یہ ڈے گئے یہ چاہیے دے سیدھی تھریشر دے وچ تھریشر اس ڈے سی یہ ڈے گئے چل پہ یہ ہوں تھریشر کے بچ ویسے تک دکھے سو یہ چاہیے بھی آ بندہ یہ بھی چاہیے بولے ایڈے کنو ایڈے یہ سٹے نہ پہ چاچا آتا بھی یہ سا ڈرون ہی چاہیے دیں تو بل ڈرون نال دکھے سو تو ویڈیو بنا کے ویڈیو ڈرون نال کی ہوتی ہے وہ بھی تک دکھے سو چاوا ریا چاوا چاوا یہ آتا پہ سٹو یہ ٹریکٹر والا کھڑے میں بیٹھے ہوئے تھے ہوں اصل تک ڈرون نال ویڈیو بنا کے وہ دکھے نے ڈرون نال ویڈیو کی میں بنتی ہے یہ صحیح آدھے پولیس صحیح آدھے